نشاد نعت پاک کے سماعت فرمائیں. آئیے سب سے پہلے آقائے نامدار مدنی تاجدار شہنشاہ ذوالوقار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بےکشمنا میں درود و سلام کا ہدیہ نثار پیش کریے. پڑھیے باواز بلند اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. نعت پاک کا مطلب سماعت فرمائیں. کہ جھنڈا رہے گا اونچا میرے مصطفیٰ تمہارا, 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 جھنڈا رہے گا اونچا میرے مصطفیٰ تمہارا. ایک بار دوستو تم مل کر لگاؤ نعرا, جھنڈا رہے گا اونچا میرے مصطفیٰ تمہارا, جھنڈا رہے گا اونچا میرے مصطفیٰ تمہارا. اور شیخ سماعت فرمائے کہ بزم شہید و عالم کیا رنگ لا رہی ہے, بزم شہید و عالم کیا رنگ لا رہی ہے, بارش میں رحمتوں کی محفل لگا رہی ہے, بزم شہید و عالم کیا رنگ لا رہی ہے, بارش میں رحمتوں کی محفل لگا رہی ہے. کتنا ہنسی ہے یارو یہ آج کا نظارہ, جھنڈا رہے گا اونچا میرے مصطفیٰ تمہارا.